अस्सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला अहले बैतिहित तय्यबीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमूना वल्लज़ीना ला यअलमून। बिरादरान ईमानी, आज का खुतबा जुमुआ जो अल महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में दिया जा रहा है, इसका उन्वान है इल्म, नॉलेज, और आज हम चौथे मरहले में दाखिल हो रहे हैं। इससे पहले 3 खुतबे 3 मुख्तलिफ जुमुआत में दिए जा चुके हैं। आज ये चौथा सिलसिला गुफ्तगू है बउनवान इल्म। पिछले खुतबे में अर्ज़ किया था कि इल्म माल से बेहतर है। 7 वजूह पिछली मरतबा मौला कायनात के इरशादात गिरामी से पेश की गई। आज का खुतबा यहाँ से शुरू हो रहा है। कीमतो कुल्ल इम्रिइन, हर इंसान की जो कीमत है, ये मौला कायनात का इरशाद गिरामी है बिहारुल अनवार में। मा युहसिनुहु, हर इंसान की कदरो कीमतो वक़्त वैल्यू उसके एहसानात से पता चलती है, और एहसान इल्म की वजह से होता है। यानी भाई पर एहसान, बहन पर एहसान, माँ बाप पर एहसान, कम्युनिटी पर एहसान, खुद पर एहसान। बहुत सारे लोग मैंने ऐसे देखे हैं जो बेचारे अपने ऊपर भी एहसान नहीं करते, जुल्म करते जाते हैं। तो इल्म इंसान को एहसान के लिए आमादा करता है। फिर फरमाया कि या मोमिन इन्ना हाज़ल इल्म वल अदब समनो नफ्सिक। ए मोमिन, इल्म और अदब, नॉलेज और एथिकल वैल्यूज, एटिकेट्स, ये कीमत है तेरी जान की। जो बंदा इल्म दोस्त नहीं, अदब दोस्त नहीं, समझे वो बेवक़्त है, बेक़द्र कीमत है, उसकी कोई वैल्यू नहीं, वो ज़ीरो है। बंदा अगर ज़ीरो से हीरो बनना चाहता है तो इल्म और अदब के साथ रहे। इल्म, नॉलेज और अदब, एटिकेट्स। फज्तहिद फी ताल्लुमिहा, मौला फरमाते हैं फी ताल्लुमिहिमा, कोशिश कर ए मोमिन, इल्म भी हासिल कर और अदब भी हासिल कर। ये मुसलसल कोशिश का सरकार हुक्म फरमा रहे हैं। फमा यजीदु मिन इल्मिका व अदबिका यजीदु फी समनिका व क़द्रिक। जैसे जैसे तेरा इल्म व अदब बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे तेरी वक़्त, कीमत और कदर बढ़ती जाएगी। लिहाजा इंसान इसको प्राइमरी तसव्वुर करे, इल्म को और अदब को।
یہ بھی اذہان عالیہ میں محفوظ فرما لیں کہ امام جعفر صادق سلام اللہ علیہ فرماتے ہیں یا بنیہ، اے میرے بیٹے، اپنے بیٹے سے کہہ رہے، اعرف منازل شیعت علی قدر روایتہم، شیعوں کے درجے اگر بنانا چاہتے ہو تو ان کے درجے بناؤ ہم سے کتنی روایتیں نقل کر رہا ہے بندہ، اتنے درجے اس کے بڑھتے جائیں گے۔ لہذا ہر شیعہ کو چاہیے کہ وہ علوم اہل بیت کی احادیث کو، روایتوں کو یاد کرے۔ مثلا ایک مسلم نام کے صاحب گزرے ہیں، طالب علم ہیں، محمد ابن مسلم۔ یہ امام نے کہا کچھ حافظے کا امتحان دو، حافظہ، میموری۔ آج کل تو خیر میموری آلموسٹ زیرو ہو گئی ہے۔ صبح ناشتہ کیا کیا تھا پوچھو تو وہ بیچارے کہتے ہیں کہ سوچ کے بتائیں گے۔ یہ عجیب ہے، حافظہ انسان کا اتنا کمزور ہو گیا ہے مصیبتوں نے، پریشانیوں نے، بیماریوں نے، تکلیفوں نے۔ ابھی یہ ایک عجیب تھیوری آئی ہے، اس سے آپ اور میں بچ بھی نہیں سکتے۔ کہتے ہیں کہ مائکرو ویو کی وجہ سے دماغی بیماریاں لگ رہی ہیں۔ جن علاقوں میں مائکرو ویو استعمال نہیں ہوتا وہاں پر الزائمر وغیرہ ہوتی نہیں، زیرو ہے ان جگہوں پہ۔ جہاں پر یہ استعمال ہو رہا ہے وہاں الزائمر 60s 70s کے بعد بہت زیادہ بھولنے کی بیماریاں۔ اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے آپ سب کو۔ اللہ تعالیٰ بی بی پاک کے ایام ہیں سلام اللہ علیہا، بی بی فاطمۃ الزہرا کے، اللہ ان کے صدقے میں مجھے اور آپ کو محفوظ و مصون و معمون فرمائے، اور ہمارا حافظہ انشاءاللہ برقرار رہے، زندہ رہے، لائیو رہے، میموریل رہے۔ خیر، سرکار نے فرمایا کہ قدر تشیع، شیعہ کی قدر بھولنے سے نہیں ہے، شیعہ کی قدر علم سے ہے۔ علم جتنا زیادہ روایتیں نقل کرے گا اتنا بڑا شیعہ ہوگا، اتنا اچھا شیعہ ہوگا۔ مجھے یاد ہے ہم جب قم گئے تو ہمارے جو پرائمری استاد تھے، اکثر تو بیچارے فوت ہو گئے، اب ان میں سے کوئی کدوکا ہی شاید زندہ ہوں، وہ ہمیشہ ہمیں ایک بات فرماتے تھے، میں آپ کی خدمت میں آج عرض کر رہا ہوں۔ وہ کہتے تھے بیٹا جب بھی گفتگو کرو اتنے رچ ہو جاؤ، مالدار ہو جاؤ کمیونیکیشنز میں، احادیث میں، روایتوں میں، تمہارے ہر جملے میں یا دوسرے جملے میں ایک روایت معصوم کیا جائے۔ یہ میں آپ سے گزارش کروں گا، تھوڑا سا ہی آپ یاد کرنا ضرور۔ جیسے آپ کو یاد ہوگا چھٹی کی کلاس میں نے اور آپ نے پڑھا تھا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بعد میں وہی خیارکم بھی آ گیا۔ سب سے تم میں سے اچھا وہ ہے جو قرآن پڑھے اور پڑھائے۔ آج بھی مجھے یاد ہے وہ چھٹی جماعت میں جو یاد کیا تھا، آج بھی مجھے یاد ہے۔ اس طرح اگر ہر روز نہ صحیح ہر ہفتے صحیح، اس لیے میں ٹاپک بھی ایسے چنتا ہوں کہ جس میں احادیث کی بھرمار ہوتی ہے، تاکہ کچھ نہ یاد رہے، 2-4 حدیثیں ایک بھی یاد ہو جائے اگر تو سال میں 40 یاد ہو جائیں گی کم از کم۔ بے شک عربی نہ یاد کریں، کوئی ضروری نہیں کہ عربی، یہ مضمون ہی ذہن میں رہے۔ مثلا یہی روایت آج ذہن میں رکھ لیں کہ چھٹے امام فرماتے ہیں کہ بیٹا شیعوں کی قدر روایتوں کے ساتھ ہے، جیسے جیسے حدیثوں میں ان کا لیول بڑھتا جائے گا ویسے ویسے ان کی وقت قدر بڑھتی جائے گی۔ اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ روایات آل محمد کو نقل کرنا چاہیے، یاد کرنا چاہیے۔ فوجدت فی الکتاب، سرکار فرماتے ہیں میں نے کتاب میں دیکھا ہے، مولا علی علیہ السلام کی کتاب بتایا تھا، یاد ہوگا، ایک کتاب ہے مولا کی کتاب و علی۔ ہمارے پاس تو خیر وہ کتاب نہیں ہے، اس کے کچھ اوراق میں نے زیارت کی ہے۔ حضرت علی کی ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے کتاب و علی۔ میں جب مانچسٹر میں تیسری مرتبہ گیا محرم پڑھنے تو وہاں پر ایک صاحب تھے، ابھی بھی ہیں، انہوں نے فرمایا کہ وہ ترکی میں گئے تھے، انہوں نے 27 والیوم کی کتاب علی دیکھی، 27 بڑے اتنے بڑے والیوم، اتنے بڑے والیوم کی، وہ چمڑے پہ لکھی ہوئی، ان کے بقول 27 والیوم۔ بہرحال وہ لائے کہ نہیں لائے خدا بہتر جانتا ہے۔ پکچر ضرور لائے تھے، پکچرز کی زیارت میں نے بھی کی ہے ان کے دولت خانے کے اوپر۔ کتاب علی میں سرکار فرماتے ہیں میں نے دیکھا ہے ان قیمتا
कुल इम्रिइन व क़दरिही मारिफतो। फरमाते हैं मेरे जद अली का फरमान है, हर इंसान की कदर व कीमत उसकी मारिफत है। इल्म के साथ एक और चीज़ आ गई, मारिफत। इल्म इंसान को नुकसान दे सकता है अगर उसके साथ तौअम मारिफत ना हो। ये देखिए टेक्नोलॉजी का जो इस्तेमाल है, आप नहीं देखते कि ये नागासाकी हिरोशिमा के ऊपर जो एटम मारे हैं, ये जाहिलों ने नहीं मारे हैं, ये वो किसानों ने नहीं मारे, ये आलिमों ने मारे हैं। इल्म के साथ मारिफत ना हो, इल्म के साथ खशिया इलाही ना हो, इल्म के साथ तक़वा इलाही ना हो, वही इल्म इंसान को मगरूर बना देता है, मुतकब्बिर बना देता है। हमारे मराजे को देखें, जैसे जैसे उनका इल्म बढ़ता जाता है, उनका तवाज़ो बिल्कुल वो ज़मीन गिर होते जाते हैं। मसलन आगे खुमैनी से मैंने ख़ुद सुना, आगे खोई से, इमाम खुमैनी, इमाम खोई, मैंने ख़ुद सुना उनसे। जब किसी ने आकर तारीफ़ की तो उन्होंने कहा कि मैं तो मन तलबा कूचे कस्ता, मैं छोटा सा तालिब इल्म हूँ। उन्होंने कहा आप नायब इमाम हैं? उन्होंने कहा मैं छोटा सा तालिब इल्म हूँ। जैसे जैसे इल्म बढ़ता जाता है, उनका तक़वा, ज़ोत, परहेज़गारी, डाउन टू अर्थ होना, उसमें इजाफ़ा होता जाता है। ये इल्म नंबर 4 का उन्वान आज आपकी खिदमत आलिया में पेश किया जा रहा है। अक़रबुन्नास मिन दरजतिन नबुव्वते अहलुल इल्म वल जिहाद। पैगम्बर की अजीब हदीस है, फरमाते हैं नबियों के बाद, अंबिया के बाद अगर कोई दर्जा है, ज़ाहिर है ऑफकोर्स हमारे आइम्मा तो अफजल हैं, वो तो साबिक़ा अंबिया से भी अफजल हैं, उनको तो बिल्कुल जहन में न रखें। यानी नबियों, इमामों के बाद अगर कोई दर्जा है तो अहलुल इल्म वल जिहाद। पहला दर्जा उलमा का है, दूसरा दर्जा जिहाद वालों का है, मुजाहिदों का। मिदादुल उलमाए अफजल मिन दिमाइ शुहदा। उलमा की कलम की स्याही शुहदा के खून से बेहतर है। जरा गौर फरमाए, ये स्याही जिससे हलाल मोहम्मद लिखा जाता है और हराम मोहम्मद लिखा जाता है, ये शुहदा के खून से अफजल है। तालिबुल इल्म रुकनुल इस्लाम। फरमाए जो तालिब इल्म है, आलिम तो आलिम, तालिब इल्म रुकनुल इस्लाम है, इस्लाम का पिलर है। इस्लाम की इमारत गिर जाएगी अगर तालिब इल्म को गिरा दिया जाए। तालिब इल्म की जो इमारत इल्म की है, दीन की इमारत, वो तालिब इल्म के पिलर से कायम है ताकि रग़बत रहे तलब इल्म की। वयोता अजरुहु मअन नबिय्यीन। अगरचे वो गैर मासूम है, मगर उसे जब अजर दिया जाएगा क़यामत के दिन, जब बुलाया जाएगा तो नबियों के साथ साथ, नबियों के बाद तालिब इल्म को बुलाया जाएगा। पहले कहा जाएगा नबी आ जाएं, ये अजर ले ले, फिर कहा जाए तालिब इल्म आ जाएं, अपना अजर ले ले। क्या मकाम है तालिब इल्म का। इसलिए आलिम बनना बड़ा मुश्किल है, मगर तालिब इल्म तो हम बन सकते हैं, स्टूडेंट तो हम सब बन सकते हैं। तालिब इल्म, हम सब तालिब इल्म बने। इसको बंद कर दीजिए, मेरे ख्याल में ज़रूरत नहीं है ये हीट की। अच्छा, अब ये बस आखिरी, मैं पहले खुतबे के आखिरी जुमलों पे आ रहा हूँ। तालिबुल इल्म रुकनुल इस्लाम व युअता अजरुहु मअन नबिय्यीन। पैगम्बर की हदीस है, उलमा और उम्मती का अंबियाए बनी इसराइल। ये ज़रा जुमला गौर से सुन लें, इसको ज़रा मिसअंडरस्टूड भी किया जाता है, समझाना भी बड़ा ज़रूरी है। वो उलमा जो बनी इसराइल के अंबिया से अफजल हैं, वो ज़वाते मोहम्मद व आले मोहम्मद है, वो अफजल है। हमारे जो 14 हैं वो साबिक़ा अंबिया से अफजल है। ये हमारा शियों का अक़ीदा और नज़रिया है। वो उलमा जो अंबियाए बनी इसराइल की मानिंद हैं, वो दर्जे में नहीं, नऊज़ुबिल्लाह, दर्जे में गैर मासूम मासूम के बराबर कैसे हो सकता है। तकलीफ़ों में, परेशानियों में, जैसे बेचारे अंबिया के सर फाड़े जाते थे, वैसे मौलवियों के सर फाड़े जाते हैं बेचारों के। जैसे अंबिया को तंग किया जाता था, टार्चर किए जाते थे, उलमा बेचारों को टार्चर किया जाता है, तकलीफ़ें दी जाती है।
جیسے انبیاء غربت و افلاس میں بیچارے زندگی گزار کے گئے، علماء بیچارے بھی غربت و افلاس میں، جیسے انبیاء تہمتوں الزامات میں ساری زندگی بیچارے لڑتے رہ گئے اور ان کو ساری زندگی اذیتیں دی گئیں، علماء کو بھی، میری امت کے علماء کو بھی ایسی ہی اذیتیں دی جائیں گی۔ آخری حدیث مبارک سن لیجئے اور بس آج یہیں خطبہ تمام ہو جائے گا۔ پہلا، العلماء مصابیح الارض، علماء زمین کے ہدایت کے چراغ ہیں۔ علماء کے ذریعے ہدایت ملتی ہے، علماء کے ذریعے حلال و حرام کا علم ہوتا ہے، علماء کے ذریعے انسان کو طہارت، پاکیزگی، وجوب، حرمت، کراہت، اباحہ کا علم ہوتا ہے۔ انسان یہ سمجھتا ہے علماء کے ذریعے کہ یہ کام کرنا چاہیے، جیسا کہ یہ حدیث پہلے بھی کئی دفعہ بیان ہوئی ہے، العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ علماء کوئی معصوم ہو گئے، علماء تو غیر معصوم ہیں، ان سے خطا کا امکان ہے، مگر وارث سے مراد یہ ہے کہ ان کی جو وراثت ہے علمی، ادبی، ثقافتی، اخلاقی، شرعی، دینی، کتابی، وہ علماء کے ذریعے آگے پہنچے گی۔ علماء وہ کام کرتے ہیں جو انبیاء معصوم ہوتے ہوئے کرتے ہیں، یا غیر معصوم ہوتے ہوئے وہی کام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ طالب علم بنے، علماء کا احترام کریں، طلاب دین کا احترام کریں، اور دین کے ساتھ معرفت رکھیں، علم کے ساتھ معرفت رکھیں، اور علم کے ساتھ عمل پیرا ہوں تعلیمات قرآن اور تعلیمات محمد و آل محمد علیہم السلام پر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین وہو خیر ناصر و معین۔ الحمد للہ والصلاة علی اہلہا، اما بعد توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا۔ برادران ایمانی، یہ جو آج کا دوسرا خطبہ ہے، عموماً میں پیغمبر اکرم اور ائمہ اطہار علیہم السلام کی تأسی میں پہلا پورشن توبہ کی دعوت کے لیے اور دوسرا پورشن کرنٹ ایشوز کے لیے خاص قرار دیتا ہوں۔ آج میں توبہ کی بابت ایک اہم گزارش کرنا چاہ رہا ہوں۔ ہر دفعہ ایک نہ ایک وائرس کا، پچھلی مرتبہ یاد ہوگا جہل مرکب کے بارے میں گفتگو، آج میں گفتگو کر رہا ہوں گالی گلوچ سے پرہیز کے بارے میں۔ یہ میں نے بڑے بڑے پرہیزگاروں میں بھی دیکھا ہے کہ غصے میں آ کر وہ ماؤں بہنوں کی گالیاں دینے لگ جاتے ہیں۔ نعوذ باللہ، صرف میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، لفظ حرامی ہماری کمیونٹی میں اتنا عام ہو گیا ہے کہ باپ بیٹے کو حرامی کہہ رہا ہے، بیٹا باپ کو حرامی کہہ رہا ہے، استغفر اللہ، بھائی بھائی کو حرامی کہہ رہا ہے۔ یہ لفظ حرامی اتنی بڑی گالی ہے کہ جس کی کوئی معافی نہیں۔ اس لیے میں گزارش کہ ماشاءاللہ آپ حضرات تو خیر بڑے متدین ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، میں بالکل یہ ببانگ دوحل کہہ سکتا ہوں کہ المہدی والے شکر خدا ہے، نہ گالی دیتے ہیں نہ گالی سنتے ہیں، الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح محفوظ رکھے اور اسی طرح آپ نیکی پھیلاتے رہیں اور اپنا دامن بچاتے رہیں۔ ایک دوست تھا امام
जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का, वो 20 साल से दोस्त था। 20 साल क़राबतो 20 सनतन, जो 20 सालों की क़राबत होती है, क़ुर्ब होता है, दोस्ती होती है, वो अशीरतुन, वो रिश्तेदार बना देती है। 20 साल में जो बंदा साथ रहे वो रिश्तेदार बन जाता है। तो सरकार आ रहे थे तो उसने किसी को इसी लफ्ज़ से पुकारा, बार बार मैं न कहूँ। सरकार वहाँ रुक गए, जलाल आ गया। आपने कहा कि तुमने इसको इस लफ्ज़ से पुकारा है? कहा ये मेरा मुशरिक नौकर है, ये मेरा नौकर है जो कि मुशरिक है, गुलाम है, मुशरिक है। तो आपने फरमाया कि काफिरों के यहाँ भी जो उनकी नस्लें चलती हैं उनमें उनका ख्याल रखा जाता है, उनको भी इस लफ्ज़ से पुकार नहीं सकते। और सरकार ने उसके बाद उम्र भर इस बंदे को अपने पास आने ही नहीं दिया। तो ये है गाली का अंजाम। इसलिए आज बस इतना ही समझ लें, दुनिया में ये पैगाम चला जाए, शियायान अली गाली को हराम समझते हैं। शिया मज़हब में गाली नहीं है किसी को भी। वो मलऊन जिन पर हम लानत करते हैं सुबह शाम, उनको हम गाली नहीं दे सकते। गाली शिया मज़हब में एग्जिस्ट ही नहीं करती। गाली के मूजिद का नाम पिदरे यजीद है, यजीद के बाप ने गाली ईजाद की है। दाढ़ी भी उसने मुड़वाई सबसे पहले और गाली भी उसी ने ईजाद की। अव्वल मन खरक़ लिहयतहु, और जिसने शुरू की गाली। इसलिए शिया मज़हब में गाली का वजूद नहीं। अगर कोई खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे गाली दे आप में से किसी को, आपने जवाब में गाली नहीं देनी, ये बिल्कुल हराम है, गाली बिल्कुल नहीं देनी। लिहाजा ये आज की हद तक जहन में रख लें, इंशाल्लाह ये पैगाम आम हो जाएगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है करंट अफेयर्स का, करंट इश्यूज़ का, आज शब से बड़ी मखसूसी शुरू हो रही है। आज शब से शब हाय शहादत सैयदतो निसाइल आलमीन शुरू हो जाएंगी। ये बहुत बड़ी ट्रेजेडी है, बहुत बड़ी मुसीबत है इस्लाम की, आलम इस्लाम की। मुसीबत उज़्मा है मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम के लिए बाद रहलत रसूल, जिसकी वजह से मौला अली अलैहिस्सलाम फ़ातिह बदरो खंदको उहदो हुनैन व खैबर होते हुए जिस मुसीबत पर धाड़े मार के रोते थे वो शहादत फ़ातिमा है। लिहाजा इन अयाम को बड़ी अक़ीदत से मनाया जाए, बड़े खुलूस से, बड़े एहतमाम से इन अयाम को मनाया जाए। इंशाअल्लाह अल महदी टीवी पर आज रात को भी मजलिस आएगी, अल कुरान सेंटर से। कल दिन में भी मजलिस आएगी ठीक 2 बजे अटलांटिक सिटी से। कल शाम को भी मजलिस आएगी इंशाअल्लाह 7:30 बजे ज़ैनबिया से। और परसों 2 बजे यहाँ पर इंशाअल्लाह फ़िज़िकल मजलिस होगी और टीवी पे भी आएगी। आप तमाम हज़रात व ख़वातीन से, बल्कि जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँचे, मैं अर्ज़ करूँगा ये जो 3 दिन है बड़ी मुसीबत के दिन है, आज की शब और कल का दिन और परसों का दिन। फिर वो अयाम फ़ातिमिया सानिया जब आएंगे तो फिर ऐसे ही 3 दिन होंगे। तो उन दिनों में भी, इन दिनों में भी पुरसद मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को जो बीबी पाक की मजालिस हैं उनमें बावुज़ू शिरकत करें। और मैंने इस दफ़ा ये अहद किया है, आज से मैं शुरू कर रहा हूँ तालीमात फ़ातिमिया का अशरा। इंशाअल्लाह बड़ा कंप्रीहेंसिव ये टॉपिक है। आज से आप तकरीबन 40 से 50 मिनट की ड्यूरेशन होगी। मैं 10 मजालिस पढ़ूँगा, ये 4 और फिर 6 बाद में इंशाअल्लाह। तो आप हजरात से गुजारिश है, ख़वातीन से भी, बहनों से भी, कि इन मजालिस को सुने और उन पर अमल पैरा होने की कोशिश फरमाएँ। यहाँ मैं आप हजरात ख़वातीन की खिदमत में, तमाम नाज़रीन व नाज़रात की खिदमत में और हाज़िर मोमिनीन की खिदमत आलिया में ये गुजारिश करूँगा कि
الحمدللہ رب العالمین تمام مقدمات اور تمام معاملات ساتھ والی بلڈنگ کے طے ہو گئے ہیں، شکر خدا۔ صرف اب کلوزنگ باقی ہے، 27، 28 یا 29 دسمبر کو انشاءاللہ ان 3 دنوں میں سے ایک دن میں کلوزنگ ہو جائے گی۔ کلوزنگ کے بعد پھر جو مرحلہ ہے آگے بڑھیں گے۔ آپ سے مزید میں دعاؤں کا طالب ہوں، اس لیے کہ بہت ظاہر ہے بہت بڑا بوجھ ہے، یہ تو اٹھا لیا ہے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اتارے گا، پہلے بھی اسی نے اتارے ہیں، سارے بوجھ انشاءاللہ وہ اتارے گا، اللہ نے کامیاب کیا ہے انشاءاللہ العزیز بفضل ربی۔ جو اگلا سال آئے گا جیسے میں نے وعدہ کیا تھا 2022 کا، وہ ہمارا وعدہ پورا ہو جائے گا، حال ہمارا ڈبل ہو جائے گا انشاءاللہ العزیز۔ یہاں ایک آخری بات اور عرض کر دوں، وہ یہ ہے کہ تھوڑی سی اب آپ کو مہربانی فرمانی پڑے گی، تھوڑی سی جو ہمارے عادات و اطوار ہیں ہمیں ان کو چینج کرنا پڑے گا۔ میں محسوس کرتا ہوں کہ جو بھی پروگرام ہوتا ہے اس کے بعد صفائی پراپر نہیں ہوتی، گاربیج باہر نہیں رکھا جاتا۔ اب ذرا پلیز آپ مہربانی فرمائیں، وہ اگلی جو غفلت ہے اس کو اب ختم کرنا ہے۔ جو بھی پروگرام ہو اس کو باقاعدہ جھاڑو وغیرہ دے کر صفائی کر کے گاربیج جو ہے باہر ٹھکانے لگا کے جانا ہے۔ اب یہ بالکل وہ جو پہلے والی چال تھی وہ نہیں ہوگی، اور ٹائم کی پابندی 100% انشاءاللہ پہلے بھی ہو رہی ہے، اب میں پھر اعلان کر رہا ہوں، اب مکمل ٹائم کی پابندی ہوگی۔ کوئی بھی پروگرام ہمارا 1.5 گھنٹے سے 2 گھنٹے سے زیادہ نہیں ہوگا، خواہ وہ 13 رجب کا ہو یا 3 شعبان کا ہو، کیونکہ لوگوں کی نیچر کے ساتھ ہم نے نہیں لڑنا ٹکرانا، نہ بچوں کو اور بیویوں کو تنگ کرنا ہے۔ اسکول بھی انشاءاللہ جنوری میں کھل رہا ہے، سنڈے اسکول بھی کھل رہا ہے، مدرسۃ القرآن بھی کھل رہا ہے، درس قرآن بھی شروع ہو رہا ہے انشاءاللہ۔ آپ حضرات سے گزارش ہے، خواتین سے بھی گزارش ہے کہ انشاءاللہ سنٹر کا حصہ بنے، اور پہلے سے بہتر انداز میں انشاءاللہ سنٹر کو چلایا جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے۔ پہلے بھی بہترین سنٹر چلا ہے، پھر بھی انشاءاللہ بہترین چلے گا۔ بہت بہت آپ کا شکریہ، اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں، تعاون بھی فرماتے رہیں۔ الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد وعلى امام المسلمین وقائد الغر المحجلین علی بن ابی طالب وعلى سیدۃ النساء العالمین وبضعۃ رسول خاتم النبیین فاطمہ بنت محمد والحسن والحسین سیدِ شباب اہل الجنہ وعلی ابن الحسین ومحمد ابن علی وجعفر ابن محمد وموسى ابن جعفر وعلی ابن موسى محمد ابن علی وعلی ابن محمد والحسن ابن علی والخلف الحجت القائم المہدی اللہم عجل لنا فرجہ وسہل لنا مخرجہ واکحلنا زنا بنظرت منا الیہ واجعلنا من المستشہدین بین یدیہ ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ۔